الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يعطيك ربك فترضى آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بآواز بلند محبت کے ساتھ دربار مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا کے بعد لا محدود بے حساب بے شمار درود و سلام آقائے نامدار مدنی تاجدار فخر موجودات آمینہ کے لال احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہ رب العالمین کے حمد و ثنا آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات کے دربار پاک میں درود و سلام کا نذرانہ تحفہ ہدیہ پیش کرنے کے بعد دعا ہے کہ اللہ جل شانہ آج کی اس مقدس و برکت محفل کو ہم سب کے لیے بخشش کا بلندی درجات کا ذریعہ بنائے اس پاک محفل میں جتنے بھی حاضرین غلامان مصطفیٰ عاشقان مصطفیٰ اور اسٹیج پر جلوہ گر علماء کرام جتنے بھی ہم یہاں موجود ہیں اللہ رب العالمین ہماری اس موجودگی کو ہماری اس شرکت کو ہم سب کے لیے حصول رحمتوں کا ذریعہ فرما دے ہمارے محترم حاجی محمد اکرم بھٹی صاحب جو سالانہ اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات کے میلاد پاک کی محفل سجانے کا اہتمام کرتے ہیں سامعین مکرم آپ نے ثنا خوان حضرات کی زبانی آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات کے دربار پاک میں گلہائے عقیدت نچھاور کرتے ہوئے آپ سامعین نے سماعت فرمائے میرے برادر محترم محسن صفدر علی صاحب نے ایک درد بھری آواز جو میری بھی دل کی آواز تھی انہوں نے مجھ سے پہلے ہی بیان فرما دی میری یہی گزارش ہے کہ اللہ کے قرآن کو پڑھا کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کو پڑھا کرو
تو پھر ہمیں پتا چلے گا دین کیا ہے اللہ کی معرفت کیا ہے رسول اللہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات کی محبت کیا ہے نعت ایک ذوق ہے اس سے محبت بڑھتی ہے لیکن قرآن احادیث سے رب کا پتہ چلتا ہے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی محبت ملتی ہے سامعین مکرم آج ہم یہاں بیٹھے ہیں تو ہم سب کا مقصد کیا ہے کہ رب راضی ہو جائے کیا ہو جائے رب راضی ہو جائے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں اللہ کی رضا کو پانے کے لیے ہم یہاں بیٹھے ہیں اللہ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات کی محبت دل میں لے کر بیٹھے ہیں یاد رکھیں کہ اگر یہ چیزیں حقیقت پر مبنی ہیں تو پھر انسان کا بیٹھنا انسان کا آنا یہاں شریک ہونا شرکت کرنا اس کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے گا اگر اس سے ہٹ کر کوئی چیز ہے تو وہ اللہ کے دربار میں مردود ہے رد ایمان والو یاد رکھو جتنے بھی انبیاء علیہ السلام آئے سارے کے سارے میرے رب کی خوشنودی پانے اور اللہ کی رضا پانے کے لیے آئے ہم بھی یہاں کس لیے آئے ہیں کہ رب راضی ہو جائے کیا ہو جائے رب راضی ہو جائے اس کا محبوب خوش ہو جائے اب بات اسی پر کرنی ہے کہ رب کیسے راضی ہوگا رسول اللہ کریم علیہ السلام کیسے خوش ہوں گے اسی پر گفتگو جو بھی وقت دیا ہے مجھے اسی کے اندر الحمدللہ ہمارے جتنے بھی احباب بیٹھے ہیں ایک سے ایک بڑھ کر اللہ کے نبی کا غلام یہاں بیٹھا ہے کسی کی محبت میں شک نہیں کرنا چاہیے کہ جتنا میرا بھائی جو جہاں بیٹھا ہے جس کونے میں بیٹھا ہے جہاں بھی بیٹھا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کے ذکر پاک کی محفل میں وہ مہمان خصوصی بن کر بیٹھا ہے یہ ضروری نہیں کہ جو اسٹیج پر بیٹھے ہیں وہی مہمانان گرامی ہیں میرے آقا علیہ السلام کے محفل میلاد میں ہر آنے والا شخص مہمان گرامی ہے وہ کھڑا ہے یا بیٹھا ہے وہ کرسی پہ ہے یا نیچے ہے وہ سن رہا ہے یا دیکھ رہا ہے اگر اس کی توجہ اس طرف نہیں پھر بھی رسول اللہ کریم علیہ السلام کے ذکر پاک کی محفل میں اس کا بیٹھنا بھی اس کے لیے مغفرت بخشش کا ذریعہ بن رہا ہے ہم اللہ کی رضا پانے آئے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے آئے جتنی پیغمبر آئے آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام تک ہر نبی رب کی رضا کو پانے آئے اللہ کی خوشنودی کے لیے آئے اللہ کی محبت کے متلاشی بن کر آئے اللہ کی محبت کو پانے کے لیے آئے اللہ نے انہیں اپنی محبت میں رکھا اللہ نے اپنی خوشنودی حاصل کرنے میں انہیں لگائے رکھا اللہ جل شانہ نے اپنی رضا کو پانے کے لیے انہیں عبادات و ریاضات میں رکھا یاد رکھو ایمان والو اللہ کا پیغمبر نبی رسول جو ہوتا ہے وہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی عمل نہیں کرتا اس سے کوئی ایسا کام سرزد نہیں ہوتا کہ جو اللہ جل شانہ کی نافرمانی کے زمرے میں آئے نہیں ہوتا سب اللہ کی رضا پانے آئے جیسے آج ہم اللہ کی رضا پانے آئے کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کا مقصد ہے کہ رب راضی ہو جائے کوئی صدقہ خیرات کر رہا ہے تو اس کا مقصد ہے کہ میرا رب راضی ہو جائے کوئی روزے رکھ رہا ہے تو اس کا مقصد ہے میرا رب راضی ہو جائے اگر کوئی حج عمرہ کرتا ہے تو اس کا مقصد کیا ہے کہ میرا اللہ راضی ہو جائے ہر نیکی کا مقصد مدعا کیا ہے کہ رب راضی ہو جائے لیکن آمنہ کی لال آپ کی ذات پہ صدقے جائیے قربان جائیے رب کہتا ہے کہ میرا محبوب پوری کائنات تو مجھے راضی کرے میں رب تجھے راضی کروں گا کیا فرمایا رب نے
یہ بھی شومی مقدس سمجھے. محسن علی صفدر صاحب, میرے علماء کرام حضرات بھی بیٹھے ہیں کہ ہماری باری اس وقت آتی ہے جب بالکل لوگ تھک جاتے ہیں, بالکل تھک جاتے ہیں اس وقت, مولوی کی باری اس وقت, جہاں بھی جائیں. ہمارا بھی روزانہ کا معمول ہے کہ بالکل کبھی ایک بجے باری ملے گی, کبھی دو بجے باری ملے گی. میں جیسے بھائی جان نے فرمایا کہ میں خود امام مسجد بھی ہوں, میں نے درس بھی دینا ہوتا ہے, نماز بھی پانچ وقت میں خود پڑھاتا ہوں, اور میرے یہاں اکثریت نمازیوں کی بیٹھی ہے. الحمدللہ کوئی رات نہیں ہے ربیع الاول کی. ہم بھی چھوٹے موٹے اللہ کے نبی علیہ السلام کے غلاموں میں, ہمارا بھی نام ہے فہرست میں. روزانہ ایک دو روزانہ ہی محفلیں ہوتی ہیں, لیکن ہمیں سزا یہ ملتی ہے, لیکن ہم نے اس کو سزا نہیں سمجھتے, بلکہ یہ اللہ کے دربار سے عظیم تر جزا ہے. کیوں؟ اس لیے میرا دل صدقے میری جان صدقے, جاواں صدقے اس دلدار تو جندا نام محمد صلی اللہ. پڑھ لو میرے محبوب کے غلاموں پڑھ لو, میرا دل صدقے میری جان صدقے, جاواں صدقے اس دلدار تو جندا نام محمد صلی اللہ. جہاں یار رکھے یار کی رضا میں راضی, جہاں محبوب خوش ہو وہاں یہ تابے دار راضی. جہاں رب رکھے جہاں مصطفیٰ کریم رکھے, جس جگہ ہمیں وقت ملے جو بھی وقت ملے اس کی رضا پہ راضی, اس کی رضا پہ راضی ہے. کہ رب عزوجل جلال نعمان والو, آج کتنا آبادی ہے یہاں, کتنا بڑے علاقے ہیں, کتنا بڑا شہر ہے, لیکن آتا ہے وہی میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے ذکر پاک کی محفل میں وہی آتا ہے جس کو میرا رب عزوجل جلال منظور فرماتا ہے. بڑے بڑے تاجر بھی ہیں, بڑے بڑے عمرا بھی ہیں, بڑے بڑے مالدار بھی ہیں, میرا اللہ کریم انہیں توفیق عطا کرتا ہے, میرا محبوب جنہیں پسند فرماتا ہے, میرا رب ذوالجلال انہیں توفیق عطا کرتا ہے کہ وہ اللہ کے محبوب کی محفلیں سجاتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ کون سجاتے ہیں؟ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں. سبحان اللہ کہہ دو, سبحان اللہ. پیچھے والے کافی دیر سے میں دیکھ رہا تھا چپ بیٹھے ہیں. اونچی آواز سے شیخ نقیب بھائی, اونچی آواز سے آپ بھی کہہ دیں سبحان اللہ. محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے ہیں وہی جن کو ببلی بھائی. اونچی آواز سے آپ بھی کہہ دو, میرے پیچھے والے بھائی سبھی کہہ دو, محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. ایمان والو, میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے فرمان و غلام و سن لو, میرا اللہ کریم یہ اعلان فرما رہا ہے, رب ذوالجلال کا فرمان ہے قرآن پاک میں. رب ذوال جلال نے اپنے محبوب کو عطا کرنے والی کتاب میں یہ اعلان فرمایا, فرمایا والا سوف یعطیک ربک فترضا. میرا محبوب ساری کائنات مجھے راضی کرے, میرا محبوب میں رب تجھے راضی کرتا ہوں. ساری کائنات کس کو راضی کرے؟ رب کو راضی کرے ہر چیز. ایمان والوں, کوئی پیر ہے, کوئی فقیر ہے, کوئی عالم ہے, کوئی مفسر ہے, کوئی محقق ہے, ولایت کے سارے درجے پانے والا قطب ہے, ابدال ہے, اوتاد ہے, جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں ولایت کے درجے پانے والے, ہر ایک درجہ اس وقت پاتا ہے, محقق مفسر محدث اس وقت بنتا ہے جب اللہ کی رضا کا متلاشی بنتا ہے, رب ذوالجلال کی رضا کو پانے والا بنتا ہے, پھر میرا رب راضی ہوتا ہے. میرا اللہ فرماتا ہے محبوب ساری کائنات میری رضا چاہے, امنا کلال میں رب ذوالجلال تیری رضا چاہے. سبحان اللہ کہہ دے, ایسی سے کچھ نہیں مانگتا, سبحان اللہ تو کہہ دے.
Subhanallah. Rab kiski khuda ki raza chahte hai to alam khuda chahta hai razae muhammad Subhanallah. Kya khuda ki raza chahte hai to alam khuda chahta hai razae muhammad Allah ke pyare mehboob sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki paak zaat irshad farmate hain main us waqt tak razi nahi hunga jab tak mera aakhri ummati bhi jannat mein nahi chala jayega اے جنتیو سارے جنتی بیٹھے ہو جس نے میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا کلمہ پڑھا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس نے میرے مصطفیٰ کریم کا کلمہ پڑھا یہ ضروری نہیں کہ مولوی ہی جائے گا ناتخواں ہی جائے گا پیر ہی جائے گا یہ سارے غلام جنت میں جائیں گے انشاءاللہ جو جنتی ہیں وہ سبھی کہتے ہیں جنتی ہیں سبحان اللہ کہہ دیں میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا میرے اللہ کریم نے مجھے ارشاد فرمایا ہے میرا محبوب آمنہ کلال میں نے نبی تو بڑے بنائے پیغمبر 124,000 کم و پیش نبی بھیجے لیکن میں نے رسول نبی بھیجے حبیب کوئی نہیں بھیجا حبیب وہ ہے جس کو میرا رب راضی کرے گا کیا حبیب کون ہے حبیب وہ ہوتا ہے جو بغیر کسی حاجت کے رب ذوالجلال کی محبت میں فنا رہے حبیب وہ ہوتا ہے ساری دنیا تو طالب ہے محبوب حبیب وہ ہے جو رب ذوالجلال کا مطلوب ہے مطلوب ارشاد فرمایا میرے رب ذوالجلال نے مجھے ارشاد فرمایا کملی والے آقا کریم علیہ السلام فرما رہے ہیں ایمان والوں میرے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا میرا اللہ کریم مجھے راضی کرے گا اللہ کریم نے میرے ساتھ یہ وعدہ فرمایا ہے ایمان والوں دنیا والوں وعدے لوگوں کے بدل سکتے ہیں حکومتوں کے وعدے بدل سکتے ہیں حکمرانوں کے بدل سکتے ہیں بڑے بڑے لوگوں فرما رواؤں کے فیصلے بدل سکتے ہیں میرے اللہ کریم کا فیصلہ نہیں بدلتا اللہ اپنے وعدے کے خلاف ان اللہ لا یخلف المیعاد اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا میرا اللہ کریم یہ وعدہ اپنے محبوب آمنہ کلال کے ساتھ کر رہا ہے کیا وعدہ ہے میرا محبوب میں رب ذوالجلال آپ کو دکھی نہیں کروں گا بلکہ آپ کو خوش کروں گا محبوب فرماتے ہیں میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک اپنی امت کا آخری فرد جنت نہ لے کر جاؤں اللہ کے محبوب سبھی کو جنت میں لے کر جائیں گے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات نے فرمایا علماء کی محفل ہے علماء نے مصطفیٰ کی محفل ہے صالحین کی محفل ہے یہ بڑے برگزیدہ شخصیات بیٹھی ہیں ایمان والو میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی پاک ذات یہ ارشاد فرما رہے ہیں فرماتے ہیں کہ میرا رب مجھے راضی کرے گا اور میرا امتی جب تو مجھے راضی کرے گا تو میرا رب تجھ پہ خوش ہو جب تک تو مجھے راضی نہیں کرے گا میرا رب تجھ پہ راضی نہیں ہوگا کیا فرمایا فرمایا کہ ساری کائنات رب کو راضی کرے اور رب آمنہ کلال کو راضی کرے اور میرے اللہ نے فرمایا محبوب میں اس وقت تک کسی پہ راضی نہیں ہوں گا فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهِ میں اس وقت تک انہیں پسند نہیں کروں گا محبوب نہیں بناوں گا پیارا نہیں بناوں گا راضی نہیں ہوں گا جب تک آپ کی غلامی میں نہیں آئیں گے رب فرماتا ہے میرے محبوب کی رضا کو تم پاؤ میری رضا تمہیں مل جائے گی میرے محبوب کی غلامی تم لے کر آؤ
میں رب تم پہ راضی ہو جاؤں گا خوش ہو جاؤں گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہم اللہ کو کتنی راضی کر رہے ہیں, دیکھنا ہے سب قبلہ کہ ہم اللہ کو کتنی راضی کر رہے ہیں. اللہ کے نبی کب خوش ہوں گے؟ تو رب خوش ہوگا. اللہ کے نبی کب راضی ہوں گے؟ تو رب راضی ہوگا. اگر اللہ کے نبی کو ہم ناراض کریں گے تو رب کبھی راضی نہیں ہوگا. اے ایمان والو, اب اللہ کا نبی کیسے راضی ہوگا؟ میرے نبی کریم علیہ السلام کی پاکیزہ زندگی کے سنہری اصولوں کو اپناؤ گے, میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی پاک ذات کے فرامین پر عمل کرو گے تو میرا محبوب راضی ہوگا. جب کملی والے آقا راضی ہوں گے رب ذوالجلال راضی ہو جائے گا. وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله. اب میرے خیال میں تھک گئے ہیں. اب سبحان اللہ, سبحان اللہ بھی ایسا اللہ کا قرآن پڑھا ہے, نعتوں پہ تو جھوم رہے تھے, رب کے قرآن پہ نہیں جھومتے. واہ تمہارا عشق, نعت پہ بھی نعتوں پہ جھومتے ہیں رب کے قرآن پہ نہیں جھومتے. میرے کملی والے آقا کریم علیہ السلام ابن مسعود صحابی کو فرماتے ہیں, میرے صحابی قرآن سنا. ایمان والو, ہمیں قرآن کی لذت نہیں ملی, قرآن کی لذت کو ہم نے پایا نہیں ہے. جس نے قرآن کی تلاوت کی لذت کو پایا اس سے پوچھو, وہ کہتا ہے مصلے پہ کھڑا جاؤں, رب کا قرآن پڑھتا رہوں, رب ذوالجلال سے باتیں کرتا رہوں. رب کس کا قرآن, کس کا کلام ہے بتائیے, کس کا کلام ہے؟ آپ نے جتنی بھی نعتیں سنی یہ لوگوں کا کلام تھا, جو میں نے پڑھا ہے یہ کس کا کلام تھا؟ رب کا کلام تھا. تو اللہ کے کلام سننے کے لیے تو کوئی شوق نہیں. جمعہ والے دن اگر پانچ منٹ بھی اوپر ہو جائیں تو خطیب صاحب کو ایسے دیکھتے ہیں جیسے پتہ نہیں پانچ لاکھ کا چیک لیا ہوا ہے مولوی صاحب. پانچ منٹ بھی اوپر ہو جائیں تو قرآن کا شوق پیدا کرو بھائیو, قرآن پڑھو, قرآن پڑھو, پھر مصطفیٰ کی محبت ملے گی, پھر مصطفیٰ قبول فرمائیں گے, پھر مصطفیٰ راضی ہوں گے. وعدہ کرو کہ آج کے بعد روزانہ قرآن پڑھا کریں گے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں, میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا, میرے صحابی قرآن سنا. میں نے عرض کی یا رسول اللہ, قرآن تو آپ پہ اترا ہے تو مجھے فرماتے ہیں قرآن سنا. صحابی فرماتے ہیں کہ میرے مصطفیٰ نے پھر مجھے حکم ارشاد فرمایا, میں نے رب ذوالجلال کا قرآن پڑھنا شروع کر دیا, سورۃ نساء شروع کی. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجہا. میں نے سورۃ نساء کو پڑھنا شروع کیا, ایک رکوع ختم ہو گیا, دوسرا ختم ہو گیا, تیسرا ختم ہو گیا, چوتھا ختم ہو گیا, پانچواں ختم ہو گیا, چھٹا رکوع ختم ہو گیا, ساتویں رکوع میں میں جب پہنچا اللہ کا قرآن پڑھا. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا. فرماتے ہیں جب میں اس آیت پر پہنچا, میں نے محمد کریم علیہ السلام کی پاک ذات کے چہرہ وضحا پہ نظر ڈالی. فرماتے ہیں دونوں آنکھوں سے آنسو چھم چھم بہ رہے ہیں, دونوں آنکھوں سے عینہ ہو نظر فا, دونوں آنکھوں سے آنسو چھم چھم بہ رہے ہیں, آنسو نکل رہے ہیں. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا, میرے صحابی بس کر, رک جا. محمد کریم علیہ السلام قرآن سن کر رویا کرتے تھے, زارو قطار رویا کرتے تھے. آج میرے بھائی ہم دنیا کے لیے روتے ہیں, مال کے لیے روتے ہیں, اقتدار کے لیے روتے ہیں. دعا کر کہ رب ذوالجلال ہمیں رب ذوالجلال کا قرآن سن کر رونے کی توفیق عطا کر دے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات, ایمان والو, ابو جہل کتنا میرے مصطفیٰ کا دشمن تھا, رات کو چھپ چھپ کر اللہ کے نبی کا قرآن سنا کرتا تھا.
ابو جہل دشمن تھا، علماء بیٹھے، ابو جہل کتنا بڑا دشمن ہے، رات کو چھپ چھپ کر اللہ کے نبی کی زبانی قرآن سنتا ہے، اس کے دوست کہتے ہیں ہمیں تو منع کرتا ہے، رات کو تو چھپ چھپ کر قرآن سنتا ہے، کیا کہتا ہے؟ اے لوگو واللہ لا تعزا، بتوں کی قسم کھا کر کہتا ہے جب تک محمد کی زبانی قرآن نہ سنو مجھے رات کو نیند نہیں آتی، جب تک محمد کی زبانی قرآن نہ سنو، رب ذوالجلال کا کلام نہ سنو مجھے رات کو نیند نہیں آتی۔ ادھر تو کہتا ہے نبی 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 نبی، غلام ہے غلام ہے، رات کو جب تک فلم دیکھ کر نہ سوئے تجھے نیند نہیں آتی، غلام تو پھر بنے گا جب رب ذوالجلال کا قرآن سنتے سنتے تجھے نیند آئے گی۔ جی کیا ہوگا؟ جب قرآن سنتے سنتے تجھے نیند آئے گی، میں پھر کہوں گا کہ واقعی تو سچا رسول اللہ کا غلام ہے۔ جب جھوٹ بولنا چھوڑے گا، ظلم کرنا چھوڑے گا، دھوکھا دینا چھوڑے گا، میں پھر کہوں گا تو مصطفیٰ کا غلام۔ ایک شخص حاضر ہوتا ہے، آخری بات اشارہ مل گیا، آج کل اشارہ کاٹیں تو 500 جرمانہ ہے، زیادہ ہو گیا ہے، محسن بھائی کہہ رہے ہیں۔ تین باتیں عرض کر کے بات کو ختم کرتا ہوں، میرے مصطفیٰ کو راضی کرو ایمان والو، میرا مصطفیٰ راضی ہو جائے گا، رب ذوالجلال راضی ہو جائے گا، اس وقت تک اللہ کی رضا کو پا نہیں سکتے جب تک رسول اللہ کی رضا کو نہ پالو۔ فرمایا نمازیں چھوڑو گے تو اللہ کے نبی راضی نہیں ہوں گے، جھوٹ بولو گے تو اللہ کے نبی راضی نہیں ہوں گے، ظلم کرو گے تو اللہ کے نبی راضی نہیں ہوں گے، دھوکہ کرو گے تو اللہ کے نبی راضی نہیں ہوں گے، ہمسایوں کو ستاؤ گے اللہ کے نبی راضی نہیں ہوں گے۔ رب کب راضی ہوگا؟ جب مصطفیٰ راضی ہوگا، جب رات کو اٹھ کر مصلوں پہ کھڑے ہو کر رب ذوالجلال کا قرآن پڑھو گے رسول اللہ راضی ہوں گے۔ جب ہمسائے کی خبر گیری کرو گے، اس کا دروازہ کھٹکھٹاؤ گے، پوچھو گے میرے بھائی کیسے ہو، تو پھر رب راضی ہوگا۔ جب والدین کے قدم چومو گے تو پھر میرا اللہ راضی ہوگا، مصطفیٰ راضی ہوگا پھر جب ان کی اداؤں کو اپناؤ گے، اپنے والدین کا چہرہ دیکھو گے ایمان والو رسول اللہ راضی ہوں گے۔ آج والدین کو تو سلام کرنا گوارا نہیں کرتے، یہ بڑا ہے پڑا ہے، بڑا ہے تو پڑا ہے، جب جوان ہے تو بابا ہے والد ہے۔ ایمان والو والدین کا احترام کیا کرو، ادب کیا کرو، خدمت کی کرو۔ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا فرمان سن لو، میرے آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا والدین کی قبروں پہ جایا کرو، زندہ ہیں تو ان کی زیارت کیا کرو، تابے داری کیا کرو، فرما برداری کیا کرو، اگر دنیا سے چلے گئے ہیں تو ان کی قبروں پہ جایا کرو، جمعۃ المبارک کے دن قبر پہ جاؤ گے میرا اللہ کریم تمہارے پورے ہفتے کے گناہ معاف کر دے گا۔ ہر جمعہ جاؤ گے، جمعہ سے جمعہ کے درمیان تک حدیث ہے، علماء بیٹھے حدیث ہے، لیکن ہم نے کہاں جانا ہے؟ فلم دیکھنے کے لیے ٹائم ملتا ہے، ڈراموں کے لیے ٹائم ملتا ہے، تجارت کے لیے ٹائم ہے، کاروبار کے لیے ٹائم ہے، دکانیں بنانے، محلات بنانے کے لیے، گاڑیاں خریدنے کے لیے وقت ہے، اور والدین کی خدمت کے لیے وقت نہیں ہے۔ میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے فرمایا عورت کی چار حیثیتیں بتا دی، عورت کو بھی مصطفیٰ کریم علیہ السلام کے آنے پر مقام مل گیا۔ فرمایا ایک حیثیت بیٹی کی ہے، ایک بیوی کی ہے، ایک بہن کی ہے، ایک حیثیت ماں کی ہے۔ فرمایا اگر اللہ نے بیٹی عطا کی ہے تو رب ذوالجلال کی وہ رحمت ہے، بیٹی کیا ہے؟ رحمت ہے، تمہاری عزت ہے، بیوی عزت ہے، بہن عزت ہے، اگر ماں ہے تو اللہ کے محبوب نے فرمایا اس کے قدموں کے نیچے تیرے لیے جنت ہے۔ یہ سارے نیکیاں کرو گے تو پھر رسول اللہ کی رضا کو پاؤ گے، جب رسول اللہ کریم کی
رضا کو پالو گے پھر میرا اللہ راضی ہو جائے گا اس لیے کہ رب راضی کرتا ہے مصطفیٰ کو اور امتی راضی کرے مصطفیٰ کو تو پھر پالے رضائے رب العلا کو اللہ ہمیں اپنے محبوب کی محبت عطا فرمائے